যতটুকু মনে আছে দেখি, সেটি হচ্ছে মোহাম্মদের ডায়লগ শাহরুখ খান অমিতাভ বচ্চন। بچپن سر کی بات انگلش سر کی دیکھی پل چڑھتے تصویر کے سامنے کھڑا ہے اب جانتے ہیں مسٹر شنکر گروکل واپس کیوں ہے آپ کے لیے مجھے کہا کرتے میرے پاپا بھی روک دیتے اوپر سے ساتھ کا ایک نمبر سے نام ہے میں تو نہیں جانتا بھی کہ کیا میرا سونی میں کس کے لیے جانتا سر میں آپ جانتے ہیں مسٹر شنکر میرا پاس میرے لیے کوئی دستی نہیں ہے کیونکہ جب محبت کرتا ہوں ভালো হয়েছে মানে তুমি যখন ছিলেন মনে হচ্ছিল না আবহাওয়াটা ধন্যবাদ।